لاي يو يا هات مي كيا لے كيا ہے لے بو جو گا لا کھوس ہے لے بول گو ہلا دار نی جاؤ یار پلاسٹک لے کے آیا ہے یار بندے کو بندہ پلاسٹک لے کے آیا تم چھوڑتے کیوں ہو اندر جو ہری من پہ لے بولے دے یار باہر باہر بھیجو لے اتا لے جانے بھیجو سو سو مت مت کھاؤ میں ڈاکٹر صاحب یار لے جا مت مت جا لڑے تری کھوڑ سو تری لے بو گا سوتے گانا تا ما گا شار گو گا میں گا چھوڑ یار میرا چائے پینے کا ٹائم ہو گیا ہے لے ہاجی یو دچبو خرو من بدی پلاسٹک بولیو ہری من پہ لے بو پلاسٹک من سخت خامین دین یہاں سے سولو سوترو تھا ماتا میں ایک بنسو کم سے کم گیا فاز رے سولو سوترو جن تو یہ سو بھی ہے بازا جن میں وہ ہے جن دے سوتن ماتا ہے لے بو کیا میں لے سوتن تو کوئی جن بتا نہ لے بو دے گا تل احمد ہو دے میں ہی جو ہن کو جی سو بورن شو نہ لے والا تو ہم لے بو یا یہ نکل دے لے تو تو بس دے نہیں جو دادا صاحب سے چھٹی بسو یا جو اوجو ٹھیک دوسرا چی بھی آوا یہاں دوسرے لئی نت پا یوت نہ رہے ہیں جو ڈاکٹر صاحب خود ہی کہہ رہے نہیں کہ پن گائے پن نا اوا تھرو چھوڑ رہا یا تو تھو ہوتا میں وہ دے ہسپتال ان ملتا کہ لینے گو دے کہ لینے گو لے پنے گو سے لے بھونگی سے پنے میں پنگا گاوا لے اپا حاجی اردو پہنچ جائے میں جان ہے تو جہاں ہے ذریع مالا اردو کو آمد او سٹو کو یود نا پینے اندے دوتا ہی پینے دیوے یہاں سندو ہوتا ہنے نہیں آسے اوہ دوسری آنگا لے آنگا کلے نہیں ہوں گا ہاں گونتا سی آنگا کلے نہیں کلے نہیں پکا ہے ایت پین چھوڑ رون لے ایت پین چھوڑ رون لے جا یا آنگا گوت جانگا چارا میں جانگا لے نرگوین نونات پیت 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 پلاسٹی پنگا لے من یا ہو یا آنگا گوت جانگا آما چون لے جو داتا رو چندر ہے نمیر گوش پی جو ڈاکٹر صاحب لے حکم بسی چنے چبین یوت پا یوت جو لیم گان سے جو یوت یوت می جیرو اچھا کھان کڑ چل نا بیسی حکم بیسی جو نا دو زمین با کھان اسی جی تو سے مری چام یوت نیوت جی بے شار گل تن مدا انگل یو گو انگل دو گو پھلان گو پھستان گو گاما ٹھگ بین جو ہاں کھان چگل نا می مول کھیر نا نتی میو ہیرا چیرو یوت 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 سات دنیا این سی پی گاڑی ہوں یو سون چون سٹان سے انمن ڈاکٹر گون وانا شورنگ گوئنگ یو پنڈی گون ہاں کھان سے سولا ہاں سے سولا ہاں سا مول لتا می من ایمرجنسی وا ماتا تی کلینک پو گامی گالا کرے من مرگوس سن میڈیکل سامان کو نہیں خیال پتہ دی دیو نہ تھن چت ایک چانس مہنگا یو زر سات چھن ہن من ایل باچن روس پو ایک سرا رومر روس پو کھان دے گامو خوری جائے وانا رے پنے مت سو میتا من ہے تو نا بے سو کیا می تو او را پاسن السلام علیکم وا سلام اپا سن تھن جو اپا سن یا ٹھیک سے دا علیکم اچھا سے تیا یا لا پاسن ڈاکٹر صاحب یا مو یو لگے ڈاکٹر صاحب دے یا وا سرکاری ہسپتال نہیں تو دو شب بجدی یہاں لے سا سا سی بنی آپ کو آرام سے تفصیلی معائنہ کرنا پڑتا ہے جی یہاں لے ایک تسلی میں ہوئے تھو ما تھو ایک کہہ رہے نا ٹھوپی ہوتا ٹھیک ہے کہہ رہے سگا سا یہ تو ڈاکٹر صاحب تسلی کرتے چاہو ست پا یا لے بو گالا دین جاما سوم جی ان کیا سے ساؤں اخلے کیسی ساؤں اخلے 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 وہ نار گو ہنگا عمل چھ سے چھ دیا حق پین حق پین نا جو بی پی بی پی بی پی یا جو یا یرے احمد یا جو یرے لا پچھ یا کیوں یا یا لا پ یوم ما جو ترا لا پ کیوں ترا لا پ یا ایا والا یا جو یا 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 جو یا لا جو چی میں لے نی لا پ یا چا پے میں دو لے ہا ہا یہ اپ کے لیے پتا چلے گا نا کہ بندے کے بندے کو کیا بیماری لگی ہوئی ہے یہاں چیزوں سے پیپی تھا لے سکتے ٹانگا ان پٹ مین جو تھا اردو کا لگو ہمیں یہاں گاما کوئی نہیں یہاں سٹا بھی نہیں لے حاجی صاحب جو آپ کو بس آج کے بعد آپ نے نا نمک والی چیزیں نہیں کھانی چیز کو مزہ لو ڈاڈا صاحب چیز کو مزہ نہ کم کھلو میں آپ میری بات سنو نا یہاں اسی دوسرے گادی کا ٹیسٹ سکھائی کر بیس منٹ ڈاکٹر صاحب حاجی صاحب دی کلینک پہ چار چھولے پین یہاں چوک پہ خدمت بھی چھولے پین ہسپتال دے کتری اس کے لیے وہاں پہ دوسرے یہاں اتر تاس ہو سے اتر اتر ہو ماحول حاجی صاحب آپ آسان یہاں سے دوسرے چی بین یہاں لا دوسرے سنیکو بھی سے چکتار گوس لے ہم گو جی ہنمن شیشہ کول شیشہ گرے شیشہ کول یو ہیش پس کے سکے لے لین کھو جو جی کھو
يا الله ايه فين والله حجي برغم ماما يا الله كارول ناتيك بس يا الله دوسه بلانس چوينا اونجو يوت پنا يالا دولي چي بيار گوسو پتا تمه يا الله اكس ري سي بيار گوسو باشه جو وانا يان سي چست اكس ري چيك بس چي جو بلانگ اكس ري دو چيك سبز ده يا جو يا چاغ ٹیسٹنگ سوميوت چي چاغ جو چاغ يان ا دير گوي ا ير شا مني شاپو تا مناره ٹیسٹ پو سيو من گدال موزين گوين باشه جي ڈاکٹر وانا چاغ ٹیسٹنگ سوميوت چري مسو اچھا دونن يان بو يان سي چري مسو دي چارتس کو پنو ایک مینا نا مینا مینا دنا جام اب دنیا اس دی کدے یا تچی لیلا عثمان بیس یا یو باہر سو سنا باہر نہ لینے خرسو ہے یا نو یا جو شان جو چارتس کو بس سو ہے یا نی لے یا دو بس چارتس پولا مولسٹون نیوز پو اس یا یا وسا ٹھیکن جو دو ایک مین مینا نا یم کھرو گا داتا لستان یا شروع سے بس یا ٹی وی شکایت لو یا یا وانا من کو دے او دے ناتی کلے نیک بوتھون نہ ماکو بولتا ہے ماکو بولتا ہے جو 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 یہ نہ لنگ یا دین کھلو ہن سے داتن لستن من مان بو میں داتن لکھاؤں من ہے جو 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 سے چیز زمانے ہو ہسپتال سرکاری ہسپتال لنگوا نے یاد ہو جی کلے نی عمر یاد ہو جی تو ودن میں یا سن لے حاجی سن لے یا گاوین لے کسل گاوین لے کسل او دیکھا رہے نیوت کمنگ مارتا کسا دے ایمرجنسی کے کچا رہے ہیں ہسپتال لنگوا سے بچی سن لے کسا دے میں وے پا ہاں کہاں جاؤ نہیں بن با فیچ ایکسیڈنٹ ہو سنا اس نا کی گاڑی کلکھو سن لگا سن جو ہے چاہے چلے ٹوکن لینا تھا ٹوکن بولتا ہوں کچھ لینا لگا سن تو یہاں ڈاکٹر سنگا تو لے بھائی جو ٹوکن بولے نا لے کسا ڈاکٹر سنگا تھا گاؤں ہاں اندر ڈاکٹر لا دیا چے دے بن لے کسا ڈاکٹر کا بھیجا تے دھیان اترے یار ڈاکٹر صاحب ہاں لے دیگا چیک لے ہٹ پی رین تھن سر دیکھ تو سی جو کی سن لے وعلیکم السلام کسا یہ ایمرجنسی کے چھ جو وانا وے پا ایکسیڈنٹ ہو سو گاڑی کا چھو سو کی چلی کچھ کھمت جو لے نہیں ہانے چیز رہے تیار چو ہاں جب انا لگا سال چھو تے دیکھو یہاں مالا خبر کھو سر میں لے تھاسے بیت دیو سرکاری افس سرکاری دیو چنگ ہسپتال چ مین اے نو نے پنے اومی دین ایل پنے خرچہ بھی ارگوس پن نی چلو تو تو ہمیں جو سے پنس کو اندنا اوسن انا کڑتو تاں ان مت چلے تاں ان مت یار انسانیت بچت ہونو انسانیت کرے دی یار تھو مالا ڈاکٹر صاحب سے کلینی تام خرچہ بس جرے گوان یان دول انسانیت کرتا انسانیت کرے مین وان پینوس کام انا لاس بوگن من تھو گایو سیدھی سیدھی ٹھیک ہے اپریشن ڈیٹا نہیں ہو رہا سکور پاس ہو گئے یار یہ تو می کم ہو رہا ہے اس کے دن ار پولیس کیس گامنگ کھانا کا تھرو سکور نہیں یہاں کی گاڑی چابی ہو میں نام کچھ نام سن فرصت من میں نام پر کوئی ہو جو یار یوک ملے دچے یالے کھولے دچے ایمرجنسی نے کیا سوچ چھتوں لے پینو کرو نا بس ٹھیک ہے پینو کرو نا یا پینو اپریشن تیاری یا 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 ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب بچے سو لے ہاں چو ٹھیک ہے بچے سو ڈاکٹر صاحب آرام یار لے چے سو ڈاکٹر صاحب لے غلط سو لے ڈاکٹر صاحب لے چے سو سے کیا دی حساب پو یا چے کیا دی تو بس مانگوس بھی چے لے ڈاکٹر صاحب دے مینن جان ضرور کر لے ڈاکٹر صاحب موت پہ یہ بھی اتنی شی سو ہیں ہائے ہائے افسوس ڈاکٹر صاحب سے کیا پریشان ہوئے مین نا پریشان ہوئے ڈاکٹر صاحب پریشانی لا سے ڈاکٹر صاحب لے چن کرے رشتہ دار چے سو می تو می رشتہ دار چے نے سو مین لے ڈاکٹر صاحب یہاں خدا اس کا بہت شکر ہے ڈاکٹر صاحب یری بچی کن پا یری زیشان ان ڈاکٹر صاحب اے چیز میں کیا دیو زیشان یار ڈاکٹر صاحب چے تے زیشان یار کو سکول ان تاف من با یار کسا یاد لالیش بیان یو ہو سو ڈاکٹر صاحب میں صبر بس ڈاکٹر صاحب صبر بس کیا دلتا مغولے یار پتہ میں نہیں چھا ڈاکٹر صاحب یار تو یہ لالیش میری یہ فون سودا یو ادان سے چھن عوامی خدمت لگتا سے بس سن دی نی میو پیا کن جی گور ڈاکٹر صاحب کام کر سن وا نہیں رو مشر گہن کن جو اویرنس حوالے گا ایران آیا سے خاکہ چپ سے پجو فیچر سے وانا لالچ مارس فیچر کو میں تاخ پجو میرا مشما اردو پہنچا رہے جو لالچ بری بلا ہے میرا مشر گہن کن تی بھی شعبو بلتستان دو نہ پاکستان ہی نو لے گی چھسا ہی پی شعبوں ہونا شعبہ چکن جو میرا مشر گہن کن وانا نتیجی کا خدمت گزار ڈاکٹر سا متوئی تھا دل تھان تھی مطلب پودو مین کن آیا سے ڈاکٹر چکلا دیہو چکلا جائے فی مین وانا دوسرے دی شعبو جو ٹی بی شعبو ڈاکٹری شعبو چوک پچے خدمت سوا بھی لاس پو یوں ہی اما زبانا دوسرے دی کھرے نا کمائی بے ذریعوس کے رکھوئی
وانا يرو مشر كان كون كماي بس ٹھیک ہے جو اور ڈاکٹر جی یہ تمام چ خرچہ ہو جو مشر کان کون گا دی گال چون سے کماي بس کہ جو ا جو چیر سبا زری جو خرچہ ہو جو وانا کماي بھی کون چن کون ہنر پنا کون دی لاس پسٹ سو منا کماي بھی سے لہمائی لیکن بار تر چ نو شرگو تو تو چے ہو دی تی مو مولیا موت وانا دون لاس نا کون سا یا نتی ڈاکٹر نسیم چوک ڈاکٹر کون جو تو جو خدمت عظیم درجی خوتنی پیو خری تنخواہ تک میڈیکل سٹور والوں نے مینیٹ پا یہ دے دے نہ خاص اسمن کو مینا چھو ما تھو پیو دہن تک کو مینا دے دہن تک تو جو کر دو جنازہ نس چو کو چھو سون پھنگنی رو مشل ہم کو ٹھیک ڈاکٹر نسیم صاحب ٹھیک جو ز بقاری ڈاکٹر نسیم صاحب سے جو خدمت سم سے وسو وان نایل دے امت جو ہے سولا جو بھی اللہ سولا جو کر تا مالا سولا ہی بھی اللہ ہے سے جامو سے سمن وان ہے سے صرف اور صرف آگاہی فری کہ دی ٹی وی شو وہ خدمت دین خدمت ہم سے انگریز کو بیا تو کو خدمت ہم سے کون گاڑی گانا جو علاج لو جو انگریز ڈاکٹر کون خدا پہلے چھن لا وہ یہ کہہ رہا چھن لو بجے ما دو چھن لو میں سے مناسب طریقے سے کلینک کو فیس کون چام جو تھا سمن گل چام جو تھا میں شہر کو تر گون نہ بہلو جانا خدا تھپن خدا نہیں پاکستانی نہیں بلتستان نور گاؤں رہا سو شک وان عبد المنان نہ رجب علی ایڈوکیٹ صاحب دی شخصیت پجو کنسار سے شخصیت پجو اقبال جمشیدی دون امجد طوفانی دون سی یہ نو جو ہو بین پجو پرفارمنس وان ایران جمارے اجو سرمو ٹی وی نے مشو لائک بھیجو شیئر بھیجو نیر گشا پاکستان زندہ باد.